سبسکرائب کریں سید احسن آز چینل کو اور اس بیل آئیکن کو دبائیے ہماری لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے زندگی میں دعا کرنا اسی طرح سیکھا تھا اور مجھے یقین تھا کہ مجھے دعا کرنا آ گیا تھا اور وقت کے ساتھ ساتھ میری دعا میں اثر بھی آ گیا تھا۔ کم از کم مجھے تو اس وقت یہی لگتا تھا، اور صرف مجھ کو نہیں اور بھی بہت سے لوگوں کو۔ اور جس شخص کو یہ یقین ہو جائے کہ اس کی دعا میں اثر ہے، اس کے پاؤں پھر زمین پر کہاں ٹکتے ہیں۔ میرے پاؤں بھی زمین پر ٹک نہیں رہے تھے۔ قیامت کی گھڑی تھی جس کی سوئی ازل بچ کر ابد کے پاس ہی اٹکی ہوئی تھی۔ کہیں پر وقت کی بولی لگائی جا رہی تھی، کسی اسٹال پر سر بند ڈبوں میں عقیدت اونے پونے دام بیچی جا رہی تھی۔ دکان پر جتنے گاہک تھے یقین کا وہم لینے آئے تھے، مجھے بھی وہم کی اندھی دکان سے ایک پوڑیا خواب لینا تھا۔ اگر آپ کوئی میسج پسند آیا ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور ہمارا ساتھ دیتے ہوئے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ایسی ہی ویڈیوز روزانہ آپ کے لیے لاتے رہیں۔ جزاک اللہ خیر۔